बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान एंड अस्सलाम वालेकुम शाहीनों के शहर सरगोदा। और मैं हूं आपके साथ मार्केटिंग ऑफिसर बज़ FM 96 सरगोदा से ज़मीर हुसैन अंजुम। और इस वक्त मैं मौजूद हूं IBL कॉलेज ऑफ हेल्थ साइंसेज भागटावाला सरगोदा में। तो आइए आज आपकी मुलाकात करवाते हैं चेयरमैन IBL कॉलेज तारिक वडाइच एडवोकेट से, और उनसे जानते हैं इस कॉलेज के बारे में कि वो क्या कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर जी। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। सर आप कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक हूँ, आप सुनाएं। सर हम बज़ FM 96 सरगोदा रेडियो चैनल की तरफ से आपकी खिदमत में हाजिर हुए हैं, और हम आपसे ये जानना चाहते हैं इस कॉलेज के बारे में, और हमारे जो देखने वाले हैं वो भी ये जानना चाहते हैं कि इस कॉलेज में क्या होता है। तो सर हमारा आपसे पहला सवाल है कि ये इदारा कब से काम कर रहा है और इसमें कौन कौन से कोर्सेज करवाए जाते हैं? हमने IBL कॉलेज का आगाज़ जो है यहाँ पे 2009 में अगरचे किया था, और इसका इफ्तिताह जो है उस वक़्त यूनिवर्सिटी ऑफ सरगोदा के वाइस चांसलर जनाब प्रोफेसर डॉक्टर चौधरी मोहम्मद अकरम साहब जो थे, उन्होंने इसका इफ्तिताह किया था। लेकिन उसके बाद उस वक़्त जनरल एजुकेशन थी। हमने बाद में 2019 में फिर इस इलाक़ा की ज़रूरत को मद्देनज़र रखते हुए डॉक्टर सिकंदर हयात वडाई साहब उनकी सरपरस्ती में ये फ़ैसला किया था कि यहाँ पे हम मेडिकल कोर्सेज़ जो हैं उनको मुतारफ़ करवाएंगे, जो इस इलाक़ा के रहने वाले, क्योंकि ये इलाक़ा जो है वो ज़्यादातर देहाती इलाक़ा है सराउंडिंग में, तो इन बच्चों की ये ज़रूरत है कि यहाँ पे इनको मेडिकल एजुकेशन जो है वो दी जाए। और इस तरह हमने 2019 में बाकायदा मेडिकल कोर्सेज़ जो हैं वो यहाँ पे शुरू किए थे। तो जी मेरा सर आपसे दूसरा सवाल है कि आप कॉलेज स्टाफ के हवाले से क्या कहना चाहते हैं? अच्छा, जिस तरह यहाँ पे मेडिकल कोर्सेज़ की मैंने बात की, तो उसमें हमारे पास इस वक्त जो है वो 2 साला कैटेगरी B फार्मेसी टेक्नीशियन जो है उसका हम प्रोग्राम जो है वो यहाँ पे करवा रहे हैं। और इसके साथ साथ जो है वो डिस्पेंसर कोर्स है 2 साल का, और इसी तरह जो है वो मेडिकल लैब टेक्नोलॉजी है, एक्सरेज है, ऑपरेशन थिएटर टेक्नोलॉजी है। तो ये वो प्रोग्राम है हमारे जो बाकायदा रजिस्टर्ड हैं, और इस तरह तहसील सरगोदा में ये वाहिद इदारा है जो फार्मेसी काउंसिल ऑफ पाकिस्तान और पंजाब मेडिकल फैकल्टी से जो है वो रजिस्टर्ड है। अच्छा सर, आप मुझे ये बताएं कि कॉलेज में इन कोर्सेज़ के लिए कौन कौन सी सहूलतें आपने फराहम कर रखी हैं? फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल तो मैं बात करूँगा स्टाफ के हवाले से। तो हमारे पास जो है वो क्वालिफ़ाइड स्टाफ है, और हमारे पास सरगोदा के जो बेहतरीन डॉक्टर्स हैं उनकी हमें जो है वो मुआवनत हासिल है। जिस तरह डॉक्टर सिकंदर हयात वडाई साहब की मैंने बात की, और वो बड़े नामवर डॉक्टर हैं सरगोदा के, और उनके साथ जो है वो इकबाल बलवाना साहब हैं, वो बड़े सीनियर डॉक्टर हैं, डॉक्टर शुएब शाकर साहब हैं, डॉक्टर हफीज़ बलोच साहब हैं, डॉक्टर जाहिद शाह साहब हैं, और डॉक्टर वकार भट्टी साहब हैं, और इसी तरह लाहौर से जो है वो डॉक्टर हमज़ा तारिक जो हैं वो यहाँ पे तशरीफ़ लाते हैं। तो इस तरह ये हमारे पास जो है वो एक प्रोफेशनल्स हैं पूरे, जो गाहे बगाहे यहाँ पे आके लेक्चर डिलीवर करते हैं, और उनकी मुआवनत के लिए यहाँ पे हमने मुस्तकिल बुनियादों पे फॉर्म D जो है वो टीचर्स हैं हमारे पास, इसके साथ साथ MPhil हैं। तो ये हमारी जो है वो फैकल्टी है। और दूसरा ये है कि ये जो इदारा है ये 10 कनाल पर मुहित है। 10 कनाल का ये मेडिकल कोर्सेज़ के लिए पूरे डिवीज़न सरगोदा में वाहिद इदारा है, और इसको पंजाब मेडिकल फैकल्टी और फार्मेसी काउंसिल ने एडमिट भी किया था। और इस तरह जो है वो डिवीज़न का ये सबसे बड़ा जो है वो मेडिकल कोर्सेज़ करवाने वाला रकबा के लिहाज से इदारा भी है। और इसमें हमने जो फैसिलिटीज़ दी हैं स्टूडेंट्स को, और उसमें क्लासरूम एक्टिविटी के साथ साथ जो हमारी लैब्स हैं वो मुकम्मल तौर पे जो है उनमें जो ऑपरेटर्स हैं, जो ज़रूरत है स्टूडेंट्स की, उनको मद्देनज़र रखकर खूबसूरत लैब्स यहाँ पे बनाई गई हैं, और उसमें किसी किस्म की जो है वो कमी नहीं है, ताकि स्टूडेंट्स जो हैं वो प्रोफेशनल बने और उनको हम प्रॉपर तरीके से जो है वो ट्रेनिंग दे सकें। इसी तरह इसकी जो कंप्यूटर साइंस लैब है, और उसके साथ साथ बड़ी जानदार किस्म की लाइब्रेरी है। ये फार्मेसी काउंसिल ऑफ पाकिस्तान के सेक्रेटरी साहब थे साबिक, उन्होंने जब विज़िट किया तो उन्होंने हमारा जो है वो
انسائکلوپیڈیا آف اسلام وہ جب انہوں نے دیکھا، ہسٹری کی بکس وغیرہ دیکھیں، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ سائنس کی جو بکس تھیں، تو یہ جو ہماری لائبریری ہے اس میں بچوں کے لیے ہر سبجیکٹ سے ریلیٹڈ جو ہے وہ اس میں پوئٹری ہو، اس میں انگلش لٹریچر ہو، اس کے ساتھ ساتھ میڈیکل سائنسز ہیں، تو ان ساری کی بکس جو ہیں وہ اویلیبل ہیں اور وہ اینی ٹائم وہاں پہ جا کے ان سے استفادہ کر سکتے ہیں۔ تو جی سر، میرا آپ سے آخری سوال ہے کہ بطور سربراہ ادارہ آپ کا مشن آف ایجوکیشن کیا ہے؟ اچھا، اس میں جس طرح میں نے بات کی، پاکستان کے اندر جو ایجوکیشن کا سب سے بڑا المیہ ہے وہ یہ ہے کہ ایجوکیشن کو بزنس میں جو ہے وہ کنورٹ کر دیا گیا۔ اگرچہ یہ بری بات نہیں ہے، لیکن اصل چیز جو ہے وہ طالب علم کو مشن آف لائف دینا ہے، ایجوکیشن کا بنیادی مقصد۔ اس میں ہم بری طرح فلاپ ہوئے ہیں، یہ ہمیں مان لینا چاہیے۔ اس میں پبلک سیکٹر کے ادارے بھی اور پرائیویٹ سیکٹر بھی، کیونکہ ہم کریکٹر بلڈنگ جو ہے وہ اسٹوڈنٹس کی وہ نہیں کر سکے۔ ہمارا کلاس روم جو ہے وہ اس میں مکمل طور پہ جو ہے وہ معاونت نہیں کر رہا۔ اس لیے میری آج بھی یہ خواہش ہے اور ہمارا یہ ارادہ بھی ہے، کیونکہ ہم دیہات سے تعلق رکھتے ہیں۔ ایک بات تو یہ ہے کہ یہاں کے بچے جو ہیں وہ میڈیکل میں جب تعلیم حاصل کریں گے تو ان کو سب سے پہلا ان کا مشن جو ہے وہ تو ہونا ہی چاہیے انسانیت کی خدمت، اور ہم انہیں بار بار اس بات کو ریپیٹ کرتے ہیں، یاد دہانی کرواتے ہیں کہ آپ نے انسانی جانوں کے ساتھ کھیلنا ہے، اور اس میں جو بھی آپ ان کو جتنی آسانی دیں گے کسی انسان کو، تو اللہ تعالیٰ اس دنیا کے اندر بھی اور آخرت میں بھی جو ہے وہ آپ کو اجر دے گا۔ اور اس کے ساتھ ساتھ ہم اسٹوڈنٹس کی جو ہے وہ گرومنگ کے لیے ہم ٹرپ لے کے جاتے ہیں، سیمینارز کرواتے ہیں، سکالرز وغیرہ جو ہیں ان کو یہاں پہ انوائٹ کرتے ہیں، مشاعرے کرواتے ہیں، سپورٹس کے ہمارے پروگرام ہوتے ہیں، اور میرے ساتھ جو خاص طور پہ جو ٹیم ہے اور اس کی جو سرپرستی کرتے ہیں ڈاکٹر سکندر حیات وڈائچ صاحب، وہ پاکستان میڈیکل ایسوسی ایشن جو ہے اس کے ڈویژنل صدر بھی ہیں، پنجاب کے نائب صدر ہیں۔ یہاں پہ بہت بڑا میڈیکل کیمپ لگتا ہے جس میں ہزاروں کی تعداد میں لوگوں کو ہم فری ٹریٹمنٹ بھی دیتے ہیں اور ان کے ساتھ ساتھ ان کو فری میڈیسن بھی دیتے ہیں، اور بڑے بڑے نامور ڈاکٹر سرگودا کے یہاں پہ تشریف لاتے ہیں، اور ہمارا آگے بھی یہ مشن ہے کہ یہاں کے بچوں کی ہم گرومنگ کریں، وہ انسانیت کی خدمت کریں، اور اس کے ساتھ ساتھ ان کے اندر اتنی کوالٹیز ہم پیدا کر سکیں کہ وہ اس علاقہ کے کو لیڈ کریں، سوسائٹی کے اندر اپنا پازیٹیو رول پلے کریں۔ اور یہ جو افراتفری کا یہاں پہ رواج ہے ایک، اور صرف ایک نقطہ پہ ہم کھڑے ہوئے ہیں کہ رزق کہاں سے حاصل کرنا ہے، تو میں سمجھتا ہوں کہ اس سے ہمیں نکل کے، یا جو ہمارے نوجوان ہیں وہ اپنے فیوچر کو یہاں پہ جو ہے وہ محفوظ نہیں سمجھتے، پھر اس کے بعد یہاں سے نکلنے کی کوشش کرتے ہیں، فارن موو کرنے کی کوشش کرتے ہیں، اپنا مستقبل جو ہے اس کو روشن بنانے کے لیے وہ خطرناک کھیل کھیلتے ہیں، اپنی جانوں پر کھیل جاتے ہیں۔ تو میرا آج کے اس پروگرام کے ذریعے سے میرا ان کو میسج ہے کہ اپنی ہی مٹی پہ چلنے کا سلیقہ سیکھو، سنگ مرمر پہ چلو گے تو پھسل جاؤ گے۔ تو جی بہت بہت شکریہ۔ سرگودا کی پہلی آواز باز FM 96 ریڈیو چینل کے بارے میں کیا کہنا چاہتے ہیں؟ میں سمجھتا ہوں کہ میں لسنر ہوں اس کا، اور لسنر بے شک گاڑی کے اندر کی حد تک ہی ہو، لیکن بہت زیادہ اس میں معلومات بھی ملتی ہیں، اور میری دعا ہے کہ اللہ کرے آپ کا یہ چینل جو ہے وہ مزید ترقی کرے۔ تو جی یہ تھے جی IBL کالج کے چیئرمین، IBL کالج کے طارق وڈائچ ایڈوکیٹ، جن کی آپ نے باتیں سنی ہیں۔ تو میں صرف آخر پہ یہی کہنا چاہوں گا کہ اگر آپ اپنی بچیوں کا بہتر مستقبل چاہتے ہیں، چاہے وہ آپ کی بچیاں ہیں چاہے وہ آپ کے بچے ہیں، تو ضلع سرگودا کے جتنے بھی آس پاس کے دیہات اور گرام، تو وہ اس کالج کا ایک بار ضرور وزٹ کرے۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کے بچے اور بچے یہاں سے بہت کچھ سیکھ سکتے ہیں اور اپنے ملک کا نام روشن کر سکتے ہیں۔ تو یہ آج ایک انٹرویو تھا جی ہمارا، تو امید کرتا ہوں کہ آج کا انٹرویو بہت اچھا لگا ہوگا۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں پھر کسی اور نئی ویڈیو کے ساتھ آپ سے ہوگی دوبارہ ملاقات۔ اگر آپ اس ویڈیو کو YouTube چینل پہ دیکھنا چاہتے ہیں تو خوشاب کی آواز ضمیر حسین انجم کے ساتھ آپ اس ویڈیو کو دیکھ سکتے ہیں، اور کوشش کریں اس ویڈیو کو زیادہ زیادہ لائک اور شیئر کریں تاکہ اس کالج کا میسیج پوری دنیا میں پہنچ سکے۔ تو اپنے مارکیٹنگ آفیسر ضمیر حسین انجم کو اور چیئرمین IBL کالجز طارق وڈائچ ایڈوکیٹ کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ پاکستان۔
زندہ باد۔